अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, सबसे बड़ी अहम खबर आज की ये है कि अब से कुछ देर पहले ये खबरें आ रही हैं कि जनाब अहमद नूरानी साहब के जो भाई हैं, दो लापता भाई, वो बाजियाब करा लिए गए हैं और कच्चे के इलाके से इनको बाजियाब करा लिया गया है। कामयाब पुलिस ने कार्रवाई की है, रहीम यार खान पुलिस ने, जिसके बाद ये इनकी रिहाई मुमकिन हो पाई है। तो ये जो कहानी है बड़ी दिलचस्प है, इसको आपको भी शेयर करते हैं तफसीलन आपके साथ। इसके साथ साथ जी एक दफा फिर से शेर अफजल मरवत साहब फुल, जिसको कहते हैं ना, खुल के बात कर रहे हैं और जिस मकसद के लिए उनको लगता है कि लाया गया था वो मकसद अब भरपूर अंदाज से वो पूरा कर रहे हैं। तो इसके ऊपर आपको मजीद बताते हैं उनकी हर्जा सराई क्या थी। और बाबर सलीम सवाती साहब, जी हाँ, केपी असेंबली के जो स्पीकर हैं, उनके बारे में जो खबरें थी कि जी उन्होंने करप्शन की है, ये वो, और आजम सवाती साहब ने भी उनके ऊपर बड़े इल्जामात लगाए और इमरान खान साहब को भी इवन जाके उन्होंने उनकी शिकायतें लगाई थी। तो आजम सवाती साहब की ये शिकायतें जो हैं, इनके ऊपर एक कमेटी भी बनी थी और ये काजी अनवर एडवोकेट की जो सरबराही है उसमें कमेटी बनी थी। आज उनकी एक रिपोर्ट सामने लाई गई है और इस रिपोर्ट में उन्होंने बाबर सलीम सवाती को, स्पीकर केपी असेंबली को बिल्कुल क्लियर करार दिया। इसकी तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। आलिया हमजा के साथ क्या हुआ ये भी आपको बताते हैं और फिर ये भी आपको बताएंगे कि अली अमीन गंडापुर साहब की सीट किस तरह बड़ी मुश्किल में इस वक्त पड़ी हुई है। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं जी बूढ़ी वालदा के आंसुओं की। आखिरकार एक रास्ता खुल गया है और बूढ़ी वालदा, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रोती बिलखती जा रही थी वापस बार बार, और उनको देख के बहुत तकलीफ में हर कोई अपने आप को महसूस करता था। अहमद नूरानी की वालदा, जो कि अपने दो बेटों की गुमशुदगी के हवाले से बार बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चक्कर काट रही थी, लेकिन उनकी कोई दादरसी नहीं हो रही थी। तो अहमद नूरानी साहब की वालदा के लिए एक अच्छी खबर है और ये थोड़ी देर पहले ही खबर सामने आई है कि जनाब रहीम यार खान पुलिस ने पेट्रोलिंग के दौरान एक पुलिस मुकाबले में दो नौजवानों को बाजियाब करा लिया। ये दो नौजवान जो थे, अगवाकारों ने अगवा कर रखे थे और ये इनको लेकर कहीं जा रहे थे कि रास्ते में इनका पाला पुलिस से पड़ गया। इस दौरान दोनों तरफ से एक बाकायदा मुकाबला हुआ, फायरिंग का तबादला हुआ, जिसके बाद ये जो दो मुगवी हैं ये बाजियाब करा लिए गए। और ये भी खबरें आ रही हैं कि जी दो डाकू जो हैं वो जख्मी हालत में हैं। इसकी अभी खैर कोई बहुत मुसद्दिका इत्तलात नहीं है, लेकिन ये खबरें आ रही हैं कि जी ये दोनों जो भाई हैं, इनकी शनाख्त मोहम्मद अली और सैफुर रहमान हैदर के नाम से हुई है। और अहमद नूरानी साहब के जो भाई हैं एक महीना तक तकरीबन लापता रहे हैं और उसके बाद उनके बारे में ये खबर जो है वो शामिल की गई है आज। और ये बताया जा रहा है कि अब जाहिर है कि उनको जो बाकी की कार्रवाई है उसके बाद हवाले कर दिया जाएगा उनकी वालदा के। तो अब आप देखिए कि ये कहानी कितनी दिलचस्प है, यानी कच्चे के डाकू आखिर में निकाले गए हैं इस पटारी में से। और जब ये आकर इनको लेके गए थे अगवाकार, तो उस वक्त की कहानी आप सबको मालूम है। अहमद नूरानी साहब की वालदा कई दफ़ा बता चुकी हैं और ये भी कह चुकी हैं कि किस तरह ये अहमद नूरानी के जो दोस्त हैं वो उन्हें ये कहते रहे हैं, पैगाम रसानी करते रहे कि अहमद नूरानी को कहें कि वो स्टोरी से बाज आ जाए, ये वो। तो उसके बाद अब ये दूसरी किस्म की कहानी निकाल के ले आएंगे जी, कच्चे के इलाके के डाकुओं ने जो है वो इनको आके अगवा कर लिया। मतलब वो इतने पक्के माहिर हो गए कच्चे के डाकू कि वो आते हैं दन दनाते हुए और इस्लामाबाद जैसे कैपिटल सिटी से बाकायदा दो बंदों को अगवा करके ले भी जाते हैं और कच्चे के इलाके में वापस ले जाते हैं और कोई पुलिस उनको पकड़ नहीं पाती है, किसी को कोई कानो कान खबर नहीं होती है। और उसके बाद इस सारी गुमशुदगी की ना कोई FIR कटती है जल्दी और ना ही कोई इसके ऊपर पुलिस का बयान सामने आता है। और फिर उसके बाद बड़ी मुश्किल से बिलक बिलक के कहीं FIR कटवाई जाती है, तो उसकी एक जो कॉपी है वो तक भी उनकी वालदा को नहीं पहुंचाई जा रही थी। तो जानबूझ के सारा मामला लटकाया जा रहा था। बहरहाल अहमद नूरानी साहब जो हैं वो तो किसी तौर पीछे हमें हटते नजर नहीं आए। अपने व्लॉग पर वो स्टोरियों पर स्टोरियां करते रहे और उन्होंने कोई कमजोरी नहीं दिखाई कि उन्हें कोई परेशानी है इसकी वजह से कि उनके भाई किसी के कब्जे में है या कुछ है। तो दूसरी तरफ अब ये प्रेशर भी बढ़ा था कि एक बूढ़ी वालदा को कितनी देर सजा देनी है, जबकि उस काम का कोई वो असर भी नहीं हो रहा जिस मकसद के लिए अगर कोई काम किया गया था।
تو الٹیمیٹلی اب یہ جو ایک سٹوری ہے اس کو سامنے لایا گیا ہے کہ جناب ان کو کچے کے ڈاکوؤں سے بازیاب کروا لیا گیا ہے. تو اب آپ کا دل کرے تو اس پہ یقین کر لیں. باقی پتہ سب کو ہی ہے کہ ان کو کون لے کے گیا تھا, کیوں لے کے گیا تھا اور اس کا مقصد کیا تھا. اب جو کہانی ہے وہ یہ بنائی گئی ہے. تو انتظار پنجوتا کو آپ لے کر جائیں یا آپ ہمارے صحافی بھائیوں کو لے کر جائیں, متی اللہ جان کو لے کر جائیں, آپ کسی کو بھی لے کر جائیں, ہر دفعہ آپ کہانی تقریباً گھسی پٹی ہوتی ہے, کبھی کبھار تھوڑی بہت اس میں رد و بدل کر کے آپ بعد میں ان کو جو ہے وہ سامنے لے آتے ہیں. عمران ریاض سے متعلق بھی آپ نے پتہ نہیں کیا کہانی بنائی تھی. تو یہ اب کہانیاں سننے کی عادت قوم کو ہے, لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ان کہانیوں پر اعتبار کرنے کی بھی عادت ہے تو ایسا نہیں ہے. اب ان کہانیوں پہ کوئی اعتبار نہیں کرتا. بہرحال اس بات پہ اطمینان ضرور ہے کم از کم کہ یہ دو بھائیوں کو بحفاظت ان کی والدہ کے حوالے کر دیا جائے گا. تو یہ کافی زیادہ ایک اطمینان بخش بات ہے. اچھا جی, اب تھوڑا آگے آ جاتے ہیں اور ایک اور جو ٹاسک دیا گیا تھا جس سے جو بابر سلیم سواتی صاحب ہیں ان کو ایسا لگتا تھا کہ ہٹانا مقصود ہے ان کی سیٹ سے, اور ان کے اوپر کرپشن کے الزامات لگ رہے تھے. اعظم سواتی صاحب نے بھی لگائے اور بڑی یہ بات ہو رہی تھی کہ جی جو اسپیکر کے پی اسمبلی ہیں وہ کچھ ناجائز اپنے اختیارات کا بھی استعمال کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اس کے بعد عمران خان صاحب کی ہدایت پر ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جو کہ قاضی انور ایڈوکیٹ صاحب کی سربراہی میں بنائی گئی تھی, جنہوں نے ان تمام الزامات کی تحقیقات کرنی تھی. تو آج ان کی ایک رپورٹ جاری ہوئی ہے اور اس رپورٹ کے مطابق وہ لکھتے ہیں کہ بابر سلیم سواتی کے اوپر کوئی الزام ثابت نہیں ہوا. جو کرپشن کے الزامات ان پر لگائے گئے تھے وہ بے بنیاد تھے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اعظم سواتی سے متعلق بھی بڑی دلچسپ باتیں اس رپورٹ میں لکھی ہیں, اور وہ لکھتے ہیں کہ اعظم سواتی صاحب جو ہیں انہوں نے کیوں یہ الزامات لگائے کوئی بات سمجھ نہیں آئی, لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اعظم سواتی جیل میں جب گئے اور جب جیل سے باہر آئے تو وہ اعظم سواتی نہیں رہے, ان میں بہت فرق آ چکا ہے. اب یہ انہوں نے جو بات کہی ہے اس کو آپ یوں کہہ لیں کہ تھوڑے کو زیادہ جانیں کہ اعظم سواتی صاحب جب جیل کے دوران رہے تو اس کے بعد جب وہ باہر آئے تو وہ پھر ایک بدلے ہوئے اعظم سواتی تھے. تو قاضی انور صاحب کہتے ہیں کہ اعظم سواتی صاحب کے یہ الزامات بے بنیاد ہی نکلے ہیں. بابر سواتی جو ہیں جو کہ کے پی اسمبلی کے اسپیکر ہیں, ان کا ہونا سیٹ کے اوپر کیوں اس وقت امپورٹنٹ گردانا چاہ رہا تھا, اس کی وجہ یہ صاف تھی کہ منرلز اور مائن ایکٹ جو اس وقت لایا جا رہا تھا جس کو پاس کرنے کی کوشش تھی, اس بات کا خدشہ موجود تھا کہ وہ اس سلسلے میں کوئی رکاوٹ بن سکتے ہیں اور یہ بل وہاں پہ پاس نہیں ہوگا. تو اس لیے بھی ان کو نشانہ بنایا جا رہا تھا. لیکن اس سے پہلے کہ یہ سٹیج آتی اس سے پہلے ہی آپ نے دیکھا کہ سوشل میڈیا نے جس طرح ایک سیسا پلائی دیوار بن کر اس بل کے آگے پوری رکاوٹ ڈالی اور جس طرح سے دباؤ بڑھایا, اس کے بعد پی ٹی آئی کی وہ لیڈرشپ خاص طور پر صوبائی حکومت جو کہ تقریباً اس کو پاس کرنے کے لیے تیار بیٹھی تھی, بالکل اس کی ہر طرح سے مینٹلی بھی پریپیئر تھی اور اس کا جو کاغذی ورک تھا وہ بھی ہو رہا تھا, لیکن پھر انہیں اس کو دیکھتے ہوئے جو سوشل میڈیا پر رد عمل آیا انہیں پیچھے ہٹنا پڑا. اور الٹیمیٹلی اب صورتحال یہ ہے کہ اب تقریباً تمام لیڈرشپ آن ریکارڈ یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان کی مرضی کے بغیر, ان کی رہائی کے بغیر, ان کی کانسنٹ کے بغیر فی الحال یہ جو بل ہے فوری طور پر منظور نہیں ہوگا. اس کے کوئی امکان نہیں ہے. تو اس بل سے پھر پیچھے ہٹنا پڑا ہے. اب یہ کافی سبکی ہے ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے یہ بل بنایا اور جنہوں نے اس کو پاس کروانے کے لیے زور بھی لگایا, پورا پلان بھی بنایا, اور اس میں جو خود پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ تھے ان کو بھی کچھ تو دانستہ اور کچھ غیر دانستہ طور پر بھی اس کا حصہ بن گئے. لیکن الٹیمیٹلی سوشل میڈیا نے اپنا جادو جلایا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اس جادو کے چلنے کے بعد یہ بل کو روکنے میں یہ لوگ فی الحال تو کم از کم کامیاب ہو گئے ہیں. اب بابر سلیم سواتی صاحب جو ہیں وہ اس کے آگے رکاوٹ بن سکتے تھے, لیکن اس سے پہلے ہی یہ رکاوٹ سوشل میڈیا کی صورت میں سامنے آ گئی. اس بل کے حوالے سے آج فیصل کریم کنڈی صاحب کا بھی ایک سٹیٹمنٹ کافی وائرل ہے جس میں وہ علی امین گنڈا پور صاحب کو یہ وارننگ دے رہے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بل کیسے پاس نہیں ہوتا. اگر یہ بل پاس نہ ہوا تو علی امین گنڈا پور بھی اپنی سیٹ پر نہیں رہیں گے, ان کو بھی وزارت اعلیٰ سے ہاتھ دھونے پڑیں گے. تو فیصل کریم کنڈی صاحب کا علل اعلان آ کے یہ دھمکانا علی امین کو, سب سے پہلے تو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ بل خود کے پی اسمبلی کی طرف سے نہیں آیا تھا, انہوں نے اپنے طور پہ جنریٹ نہیں کیا تھا, بلکہ یہ بل جہاں سے آیا تھا وہ سامنے آ چکا ہے.
یہ بل یقینی طور پر فیڈریشن کے تھرو اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے مطابق سامنے لایا گیا تھا، اور اسی لیے فیصل کریم کنڈی صاحب آج کھل کے یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہم دیکھتے ہیں یہ بل پاس نہیں ہوا۔ بھئی اگر یہ کے پی حکومت نے تیار کیا ہوتا تو فیصل کریم کنڈی وہ تو ویسے ہی اس حکومت کے خلاف ہیں، تو انہوں نے تو اس میں سے 100 کیڑے نکالنے تھے کہ نہیں جی یہ بل تو کسی طرح بھی صوبے کے مفاد میں نہیں ہے۔ لیکن وہ اگر اتنی حمایت کر رہے ہیں اس بل کی کہ جناب اس کو پاس کرنا ضروری ہے، تو اس کا مطلب تو صاف ظاہر ہے کہ اس بل کے پیچھے کون تھا۔ تو اس میں جو پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو آ کے اس بل کا دفاع بھی کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں جی یہ بل وفاق نے نہیں بھیجا، یہ تو ہم نے ہی تیار کیا ہے، تو ان کا جھوٹ بھی پکڑا جاتا ہے کہ جناب یہ بل اگر آپ نے تیار کیا ہوتا تو پھر صورتحال یہ نہ ہوتی کہ فیصل کریم کنڈی اس کو سپورٹ کر رہے ہوتے، پھر فیصل کریم کنڈی اس کی مخالفت کر رہے ہوتے۔ تو بہرحال اب علی امین گنڈا پور صاحب کو یہ ان کا دھمکی لگانا یہ بھی بتا رہا ہے کہ اس بات کے اوپر اسٹیبلشمنٹ ان سے خوش نہیں ہے، اور ان کو یہ لگ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ بل اگر کامیاب نہیں کرواتے تو اس کا مطلب ان ناکام ہوئے اس کام کے لیے جو ان کو ٹاسک دیا گیا۔ دوسری طرف اگر وہ یہ بل پاس کرواتے ہیں تو تب بھی ان کے اوپر مشکل صورتحال ہوگی، کیونکہ پھر اس صورت میں خود ان کے خلاف پی ٹی آئی کے اندر سے بغاوت ہو جائے گی، ان کا پھر اس عہدے پہ رہنا اور بھی مشکل ہو جائے گا۔ عمران خان بھی واضح طور پر ان کے خلاف ہوں گے کیونکہ انہوں نے اس بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کر دیا ہوا ہے کہ یہ بل پاس نہیں ہونا چاہیے ابھی۔ اور دوسری طرف جو پی ٹی آئی اسمبلی کے ممبران ہیں وہ بھی ظاہر ہے کہ اس بات کے اوپر ڈویژن کا شکار ہوں گے۔ ہو سکتا ہے کہ 2-4 لوگ علی امین کی حمایت کر دیں اس میں، لیکن باقی جو لوگ ہیں زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ تو ظاہر ہے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، تو بڑا مشکل ہو جاتا علی امین کے لیے یہ بل ادروائز بھی پاس کرنا، اور اگر وہ زور زبردستی کرنے کی کچھ کوشش کرتے تو پھر اس صورت میں ان کا اپنا ادھر پی ٹی آئی سے بھی صفایا ہو جانا تھا۔ تو وہ دونوں طرح سے ہی مشکل میں ہیں، یا تو اسٹیبلشمنٹ ناراض ہوگی اس معاملے پر یا عمران خان ناراض ہوں گے، تو اب وہ کریں تو کیا کریں۔ تو جب آپ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہوتے ہیں، اور اب تو وہ اعتراف بھی کر چکے ہیں کہ جی ہاں میں بالکل وکٹ کے دونوں طرف کھیلتا ہوں، تو پھر یہ صورتحال بنتی ہے کہ کسی ایک وقت میں جب کہیں آپ کو کوئی ایک چوز کرنا پڑتا ہے تو پھر آپ اسی طرح پھنس جاتے ہیں اور آپ کو سمجھ نہیں لگ رہی ہوتی کہ اب آپ نے کس کی طرف جانا ہے۔ تو بہرحال فی الحال تک تو یہ بل کو روک لیا گیا کامیابی کے ساتھ، اور اس کا کریڈٹ میں تو صرف سوشل میڈیا کو ہی دیتی ہوں، باقی جو مرضی جس کو مرضی دیتا پھرے۔ اچھا جی، عالیہ حمزہ صاحبہ جو ہیں ان کو آپ کو معلوم ہے کہ جیل بھیج دیا گیا تھا۔ میں نے آپ کو پچھلے ولاگ میں بتایا تھا کہ امکان یہی ہے کہ ان کو جوڈیشل کر دیا جائے گا، تو ان کو جیل بھیجنے کے احکامات تھے۔ 22 اپریل تک ان کی ضمانت کی جو درخواست تھی اس کی سماعت ملتوی کی گئی ہے۔ اب ہوا یہ ہے کہ جو منگل کے روز تک انہیں جس جیل میں بھیجنا تھا وہ اڈیالہ جیل تھی۔ اس پہ تو عالیہ حمزہ خوش ہوئی، انہوں نے کہا کہ مجھے تو خوشی ہو رہی ہے کہ میں اپنے مرشد اپنے لیڈر کی جیل میں جا رہی ہوں، وہاں پہ وہ بھی موجود ہیں، لیکن شاید ان کی خوشی بھی برداشت نہیں ہوئی، اور پتہ یہ چلا کہ اڈیالہ جیل انتظامیہ نے انہیں ریسیو کرنے سے انکار کر دیا ہے، جس کے بعد ان کو پہلے تو کہا جا رہا تھا اٹک جیل، بعد میں کہا گیا جیلم جیل، تو ان کو کسی دوسری جیل میں جو ہے منتقل کیا گیا ہے۔ تو بہرحال ابھی کم از کم 22 اپریل تک تو عالیہ حمزہ صاحبہ کو یہ اریسٹ رکھیں گے، اس کے بعد ممکن ہے کہ ان کی رہائی ہو جائے، کیونکہ یہ بالکل ہی ڈبہ سا مقدمہ تھا، بوگس سا، بکواس سا، تو اس کا سسٹین کرنا نظر نہیں آتا ویسے بھی، تو اس لیے امید ہے کہ بہت زیادہ دیر لمبی یہ شاید گرفتاری نہ چل سکے۔ بہرحال فی الحال انہیں جیل بھیج دیا گیا۔ اس موقع پہ بھی وہ مسکرا رہی تھیں، ظاہر ہے جس نے پہلے 1-1.5 سال گزار لیا ہے جیل کے اندر، ان کے لیے اب جیل کا خوف ختم ہو چکا ہے، گرفتاری کا خوف ختم ہو چکا ہے، تو اس لیے انہیں اس سے کک فرق نہیں پڑا، وہ تو ہنستے مسکراتے اور بڑے مکے دکھاتے ہوئے جیل کی طرف جو تھیں وہ جا رہی تھیں، اور اس بات پہ خوش تھیں کہ اڈیالہ جائیں اگر تو زیادہ خوشی کی بات ہے، کیونکہ وہ لیڈر بھی ان کا وہاں پہ موجود ہے۔ تو یہ جی عالیہ حمزہ صاحبہ کے ساتھ ہوا۔ اس کے اوپر میں مزید اب کیا بات کروں، آپ سے میں نے پہلے ہی ان کی گرفتاری کے اوپر ہی ٹھیک ٹھاک بات کر لی تھی کہ یہ اس قسم کے لوگ ہیں کہ خواتین سے بھی خوفزدہ ہیں، اور خاص طور پر ایکٹیو خواتین جو عمران خان کے نظریے کو لے کر چل رہی ہیں، ان کے حوالے سے تو پھر ان کو اور بھی زیادہ خدشات ہیں کہ یہ کیوں کھل کے کام کر رہی ہیں۔ اور اس میں پھر پرسنلی مریم نواز جو ہیں وہ بھی اپنا پورا گرج دکھاتی ہیں، کیونکہ انہیں بھی اس بات سے بہت تکلیف ہوتی ہے کہ پنجاب میں کیوں کسی قسم کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی پی ٹی آئی کر رہی ہے یا کر سکتی ہے، تو اس کو روکنے کے لیے وہ سمجھتی ہیں کہ ان لوگوں کو جیل میں ہی رکھا جائے تاکہ نہ یہ باہر نکلیں اور نہ کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کریں۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک یاسمین راشد صاحبہ، شاہ محمود قریشی صاحب، سینیٹر اعجاز چودھری صاحب، ان سب لوگوں کو بھی ضمانتیں نہیں مل سکی، کیونکہ جہاں انہیں لگتا ہے کہ جو لوگ باہر نکلیں گے ایکٹیویٹی کریں گے وہیں پہ ان کو اندر رکھنے کا پورا پلان بنایا جاتا ہے۔ تو یہ ساری جو ہے اس کے پیچھے کہانی بڑی واضح نظر آتی ہے۔ آخر میں جی آپ کو یہ بتا دیں کہ جو شیر افضل مروت صاحب ہیں وہ اب کھل کے بالکل سامنے آ چکے ہیں، مکمل طور پر بے نقاب ہو چکے ہیں، اب تو تھوڑا بہت جو لحاظ ہے وہ بھی نہیں رہ گیا۔
मतलब हर ऑल फॉल गुफ्तगू वो कर रहे हैं, हर्जा सराई कर रहे हैं, और अब इवन के पीटीआई के जो लोग अदरवाइज उनको इग्नोर भी कर रहे थे वो भी अब उनके इस रवैये से आजिज आ चुके हैं, और उन्होंने अल्टीमेटली खुल के कहा है कि यार इसके ऊपर लानत भेजो, ये शख्स अब और मजीद कितना एक्सपोज होगा। अब तो पता नहीं वो क्या क्या ही बोल रहे हैं कि जी मुझसे आप किस तरह सीट का तकाजा कर सकते हैं, मैंने कैंपेन की तो इतनी सीटें पीटीआई जीती वगैरह वगैरह, और बस अलीमा खान साहिबा के ऊपर मजीद इल्ज़ामात, इमरान रियाज के ऊपर मजीद इल्ज़ामात, तो इस किस्म की चीज़ें। तो अब यानी उनका एजेंडा जो है वो कोई ढका छुपा नहीं है, वो सारा खुल के सामने आ चुका है, वो किस एजेंडे पे हैं, क्यों हैं। तो बहरहाल उनको मुबारक हो, जो उनको इज्जत मिली उन्होंने बड़ी तेज़ी से गंवाई, और अब गालियां खा रहे हैं बैठ के, और अब टके की इज्जत नहीं रही। तो बहरहाल उन्होंने अपने लिए ये चूज़ किया, तो अब क्या कहा जा सकता है। पहले तो हम समझते थे कि ये शायद कोई थोड़ा सा जज्बाती सा आदमी है, इसलिए कभी कभी बेवकूफ़ी कर जाता है, बोलने में ध्यान नहीं करता, ज़रा गैर मोहतात हो जाता है। लेकिन अब इस बात में कोई शक नहीं कि ना वो गैर मोहतात थे, ना कोई जज्बाती आदमी थे, बल्कि वो बड़े प्री प्लान तरीके से हमलावर हुए हैं, और जो उनको टास्क दिया जाता है उनके बॉसेस की तरफ से, तो उसको बाकायदा वो प्लान करके जो है जिस तरह से टारगेट कर रहे हैं। इसी वजह से हर दूसरा चैनल उनको हाथों हाथ ले रहा है, कोई टीवी प्रोग्राम में बुला रहा है, कोई अपने पॉडकास्ट में बुला रहा है। तो ये सब इत्तफाकिया नहीं है, पहले भी लोग गिले शिकवे कर चुके हैं अपनी क़यादत के साथ ये वो, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि आप इसी तरह शुरू हो जाते हैं। हमाद अजहर पे क्या कम तनकीद हुई है, बे इंतहा तनकीद हुई है। शेर अफजल मरवत से ज़्यादा हमाद अजहर पे तनकीद होती रही है, खुलेआम होती रही है, लेकिन हमाद अजहर साहब ने तो नहीं आके उल्टा कोई बकवास शुरू कर दी हो मीडिया के ऊपर या उस तरह। ठीक है, वो खामोशी से साइड पर हो गए, और उन्होंने कहा कि अगर किसी को लगता है कि मैं नहीं परफॉर्म कर रहा तो मैं साइड पे हो जाता हूँ। इसी तरह से और बहुत से रहनुमा हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हुई है, बहुत से लोगों को टाउट भी कहा जाता है, बहुत से लोगों को गद्दार कहा जाता है। अभी आजकल मैं देख रही होती हूँ ज़रताज गुल साहिबा पे बहुत तनकीद हो रही होती है, उन्हें भी लोग कॉम्प्रोमाइज़ कह रहे होते हैं, टिकटॉकर कह रहे होते हैं। इसी तरह से आजम सवाती साहब पे बड़ी तनकीद हो रही है हालिया, उस पर बैरिस्टर गौहर साहब उनके ऊपर बेइंतहा तनकीद हुई है, सब कुछ हुआ है। यानी शेर अफजल मरवत साहब अपने आप को कोई ज़्यादा ही ऐसा अवतार समझते हैं कि जी उनके ऊपर तनकीद नहीं हो सकती। तो ये जितने मैंने नाम गिनवाए हैं ये सब लोग तनकीद की जद में रहे हैं। अली अमीन गंडापुर पे तनकीद होती रही है, बहुत से और ऐसे लोग शरियार आफरीदी वगैरह जिन्होंने बड़ी जेलें भी काटी हैं, बड़ी कुर्बानियां भी दी हैं, लेकिन जहां पे वो एक्सपेक्टेशन पे पूरे नहीं उतरे लोगों ने तनकीद की है। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि अगर आप पे तनकीद शुरू हो जाए तो आप अपनी ही क़यादत के खिलाफ और उनके ऊपर जो है वो हर्जा सराई शुरू कर दें। तो यहीं से पता चल जाता है कि ये महज कोई जज्बाती रिएक्शन नहीं है, बल्कि ये बाकायदा एक टास्क के तहत बीच में लाए गए थे पार्टी के, और अब वो अपना वही काम कर रहे हैं। तो इस बात को मेरा ख्याल है कि उन्होंने खुद ही अपने आप को एक्सपोज कर दिया। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।